تمام حضرات محبت ذوق شوق ثواب کی نیت سے بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ حضرت مولانا مفتی محمد عمران توسوی صاحب کے حکم پر حمد باری تعالیٰ کا صرف ایک شعر، اس کے بعد پھر نعت رسول مقبول محبت کے ساتھ ثواب کیجئے گا۔ کس سے مانگے کہاں جائے، کس سے کہے اور دنیا میں حاجت روا کون ہے، کس سے مانگے کہاں جائے، کس سے کہے اور دنیا میں حاجت روا کون ہے۔ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے، کون مقبول ہے، کون مردود ہے، بے خبر کیا خبر تجھے کو کیا، کون ہے جب تو لے گے عمل سب کے میزان پر، تب کھولے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے۔ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے۔ تیرا رجب المرجب کو سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی، اسی مناسبت سے چند اشعار آپ حضرات کی خدمت میں رکھتا ہوں، محبت سے سماعت کیجئے گا۔ میں بیٹا ہوں علی حیدر، کہ جرأت میرا شیوا ہے، میں بیٹا ہوں علی حیدر، کہ جرأت میرا شیوا ہے، محمد کی نبوت سے عقیدت میرا شیوا ہے۔ کہہ دے ذرا محبت سے سبحان اللہ۔ میں بیٹا ہوں علی حیدر، کہ جرأت میرا شیوا ہے، گستاخ پیغمبر پر میرے اللہ کی لعنت ہے، گستاخ پیغمبر پر میرے اللہ کی لعنت ہے، لہذا ایسے گستاخوں پہ لعنت میرا شیوا ہے۔ ذرا بیدار بیدار ہو کے کہہ دے ذرا سبحان اللہ۔ لہذا ایسے گستاخوں پہ لعنت میرا شیوا ہے، اور نبی کی پاک حرمت اور
عظمت پر فدا ہو جا نبی کی پاک حرمت اور عظمت پر فدا ہو جا ہے پروانہ ہے پروانہ تو پھر کہہ دے شہادت میرا شیوا ہے ہے پروانہ تو پھر کہہ دے شہادت میرا شیوا ہے محمد سے سب کہہ دے صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے کہہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد سے محبت اور عقیدت میرا شیوا ہے میں بیٹا ہوں علی حیدر صحابہ کے دیوانوں ذرا دائیں ہاتھ بلند کر کے کہو سبحان اللہ شاعر لکھتا ہے کہ ابو بکر عمر عثمان و حیدر پر فدا ہو جا ابو بکر عمر عثمان و حیدر پر فدا ہو جا نبی کے ہر صحابی سے محبت میرا شیوا ہے نبی کے ہر صحابی سے محبت میرا شیوا ہے میں بیٹا ہوں علی حیدر کا جرات میرا شیوا ہے سے کہیں سبحان اللہ بڑی پیاری نعت ہے اس نعت کا مجھے حکم ملا اس لیے میں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں محبت کے ساتھ سماعت کیجئے گا مصطفیٰ آپ ہے مجتبیٰ آپ ہے مصطفیٰ آپ ہے مجتبیٰ خاتم الانبیاء آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں آپ ہیں ہادی کل خدا کی قسم آپ ہیں ہادی کل خدا کی قسم خلق ہے کارواں رہنما آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں اور پھر خدا کا نہ انکار ہم کر سکے پھر خدا کا نہ انکار ہم کر سکے جب یہ دیکھا دلی خدا آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں ذرا ایک دفعہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ ختم نبوت کے دیوانوں ذرا دائیں ہاتھ بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ شاعر لکھتا ہے کہ اب نہ آئے گا کوئی
نبی حشر تک اب نہ آئے گا کوئی نبی حشر تک حشر تک حشر تک خلق کے رہنما آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ آپ ہیں مصطفیٰ